المطرد اذا عاش في السوق، اما يجيب المطرد اذا عاش في السوق. يتبادل قران شريف سے ثابت ہے، قران شریف کی آیت ہے. ایک شخص کو پڑا کرتا تھا، ایک مرتبہ ایک ڈاکو کے ساتھ بولیا اور جب جنگل آیا تو اس نے تلوار نکالی اور اسے قتل کرنے کا ارادہ کر لیا، اور بالکل جب اس کے قریب تلوار آئی تو ایک اس نے اس کی زبان سے یہ وظیفہ پڑھتا تھا، اصل میں تو جیسے ہی تلوار قریب آنے اس کی زبان سے اما یجیب المضطر اذا دعاه فی السوق، یہ جملہ نکلا قران شریف کی آیت نکلی، اور وہ تلوار کے ساتھ میں ڈھیر ہو کے نیچے گر گیا، اور وہاں وہ بزرگ ایک آئے اس کو قتل کر دیا. تو وہ پوچھا اس نے کہ یہ آپ کون ہیں، تو انہوں نے کہا میں اسی آیت کا اما یجیب المضطر اذا دعاه فی السوق کا مؤکل ہوں. آج کل جو مبلنچنگ میں اور پریشانیوں میں آج مسلمان گھرے ہوئے ہیں اس کے لیے یہ بہترین ہے. اور ایک دعا اور ہے، پہلے اس کو پڑھ لیجیے، اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء. اور حدیث شریف ثابت ہے، اگر بھیڑ بھاڑ میں گھیر لیا، اگر ہزاروں بھی ہوں گے تو اگر آپ نے وہ دعا پڑھ لی تو ان میں پھوٹ پڑ جائے گی، ان میں لڑائی ہو جائے گی اور آپ کے لیے رستہ نکل آئے گا. اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم. اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرور. یہ دس مرتبہ ہر روز پڑھا کریں مغرب بعد. یہ شجر شریف میں جو شجرہ اعلی حالت شجرہ ہے، اور جو مطلب میرے شجرے کا اعلی حالت کا شجرہ ہے، اور حضور تاج شریف کا حضور مفتی اعظم کا شجرہ ہے، تو اس شجرے میں یہ لکھا ہوا ہے. اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم. یہ دعا پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ کوئی پریشانی اللہ تعالی ہم سب کی، تمام اہل سنت کی، تمام مسلمانان عالم کی پریشانیاں دور فرمائے. برما میں، لنکا میں، فلسطین میں، عراق میں، شام میں، یمن میں، ہندوستان میں، کشمیر میں، جہاں جہاں مسلمان پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرمائے، کام بنا دے اور تمام پریشانیاں دور فرما دے اللہ تعالی. طفیل حضرت دستگیر دشمن ہوئے زیر. یہ بھی شہباد 111 بار پڑھنے کے لیے شجر میں بتایا گیا. پڑھی طفیل حضرت دستگیر دشمن ہوئے زیر. یا اللہ ہماری دعائیں قبول فرما لے، ہمارے کام بنا دے. یا اللہ تو مجیب ہے، دعاؤں کو قبول فرمانے والا ہے. یا مجیب یا مجیب یا مجیب میں مجیب دعوات مطرین. یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے. یا سمیع الدعاء یا سمیع الدعاء یا سمیع الدعاء یا ارحم الراحمین یا معطی السائلین. یا اللہ کرم فرما دے، رحم فرما دے. سید صبور علی صاحب نواسے تاج شریعہ اولاد غوثہ آل رسول، اللہ سلامت رکھ باقر و سلامتی دار عطا فرما، ان کو کامیابی کامران ترقی عروج عطا فرما، نظر بس میں محفوظ مامون رکھ. یا اللہ یا رحمان رحیم یا رحمان رحیمین، وصل اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ سیدنا محمد وعلی صحابہ اجمعین رحمان بحق لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول. السلام علیکم.